अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी पर आलमी खबरनामा। मैं हूं नाजिमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। रियाद में यूक्रेन बहरान के हल के लिए अमेरिका और रूस के वफूद के दरमियान मुज़ाकिरात का आगाज। यूक्रेन में जंगबंदी की जानिब बढ़ना है बातचीत का मकसद। सेहूनी फौज ने गजा के नासिर अस्पताल में किया हमला। हमास पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन इस्माइल समेत 5 अफराद शहीद। 50,000 से ज्यादा अफराद की शहादतों का बना इसराइल जिम्मेदार। इसराइली चीफ ऑफ स्टाफ की गजा में ऑपरेशन को वसअत देने की सिफारिश। कहा, फौजी ऑपरेशन को वसअत देना गमालियों की आजादी का बायस बनेगा। कनाडा के नौमुंतखब वज़ीर आज़म ने मुल्क में क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात का किया ऐलान। 28 अप्रैल को होंगे मुल्क में इलेक्शन। तुर्किया की अदालत ने मेयर इस्तंबुल को जेल भेज दिया। वज़ारत दाखिला ने ओहदे से भी हटा दिया। इमाम ओगलो को जेल मुंतकिल किए जाने के बाद इस्तंबुल में मुजाहरे फूट पड़े। और कैलिफोर्निया में खालिस्तान रेफरेंडम के लिए वोटिंग। 35,000 सिक्कों ने लिया हिस्सा। गुरपतवत सिंह पन्नू ने रेफरेंडम के इनेकाद की इजाजत देने पर ट्रंप इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। सऊदी अरब के दारुलहुकूमत रियाद में यूक्रेन बहरान के हल के लिए अमेरिका और रूस के वफूद के दरमियान मुज़ाकिरात शुरू हो गए हैं। इस बातचीत का मकसद दरअसल यूक्रेन में जंगबंदी की जानिब बढ़ना है। पेश नाज़रीन तफसीलात। सऊदी अरब के दारुलहुकूमत रियाद में यूक्रेन के बहरान के हल के लिए अमेरिका और रूस के वफूद के दरमियान मुज़ाकिरात का आगाज हो गया है। इस बातचीत का मकसद यूक्रेन में जंग बंदी की जानिब बढ़ना है। अमेरिका भी बहर असवद में एक वसी जंग बंदी के मुआहदे पर नजर रखे हुए हैं। ये बातचीत इतवार को होने वाले मुज़ाकिरात के बाद सामने आई है, जिसके हवाले से पिछले हफ्ते अमेरिकी सदर ट्रंप ने यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से राबता किया था। मुज़ाकिरात की मनसूबाबंदी से वक्फियत रखने वाले एक सोर्स ने कहा, अमेरिकी वफद की क़यादत व्हाइट हाउस की सलामती कौंसिल के डायरेक्टर कर रहे हैं। व्हाइट हाउस ने कहा है कि मुज़ाकिरात का मकसद बहर असवद में जंग बंदी तक पहुँचना है ताकि जहाज़ रानी की आज़ादाना आमदरफ्त मुमकिन हो सके। मुज़ाकिरात में रूस की नुमाइंदगी साबिक़ सिफारतकार और ख़ारजा उमूर की कमेटी के सरबराह कर रहे हैं। इससे पहले यूक्रेन के वज़ीर दिफा ने कहा, रियाद में इतवार को यूक्रेन और अमेरिकी हुकाम के दरमियान बातचीत का ताज़ा तरीन दौर नतीजा खेज़ रहा। यूक्रेनी वज़ीर दिफा ने कहा, हमने अमेरिकी टीम के साथ बातचीत मुकम्मल कर ली है। बातचीत नतीजा खेज़ और फोकस्ड रही। हमने तवानाई सहित अहम नुकात पर बात की है। उन्होंने कहा, बातचीत में तवानाई की तनसीबात और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर के तहफ़्फ़ुज़ की तजावीज़ पर बातचीत की गई, जो अमेरिकी सदर ट्रंप की जानिब से 3 साला जंग के खात्मे के लिए सिफारती कोशिशों का हिस्सा है। सऊदी अरब में होने वाले मुज़ाकिरात तय ऐसे वक्त हो रहे हैं जब अमेरिका के ख़ुसूसी एलची ने दूसरी आलमी जंग के बाद यूरोप के मोहल्लिक तरीन तनाज़े के खात्मे के इम्कानात के बारे में उम्मीद का इज़हार किया। उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि वो रूसी सदर पुतिन अमन चाहते हैं। मेरा ख्याल है कि हम सऊदी अरब में कुछ हकीकी पेशरफ्त देखने जा रहे हैं। ख़ास तौर पर इससे दोनों ममालिक के दरमियान जंगबंदी होगी और आप कुदरती तौर पर मुकम्मल जंगबंदी की तरफ जाएंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। सेहूनी फौज ने गजा के नासिर अस्पताल में हमला करके हमास पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन इस्माइल समेत 5 अफराद को शहीद कर दिया। इसराइल की जानिब से गजा के मुख्तलिफ हिस्सों में शदीद बमबारी का सिलसिला जारी है। गजा के नासिर अस्पताल में इसराइल ने हमला करके 5 अफराद को शहीद और मुतअद्दिद को जख्मी कर दिया। नासिर अस्पताल पर किए गए हमले में हमास पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन इस्माइल भी शहीद हो गए। वाज़ेह है कि गजा पर 17 माह से मुसल्लत जंग में इसराइल ने ताहाल 50,000 से भी ज़्यादा फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया, जिसमें 17,000 से ज़्यादा बच्चे शामिल हैं। गजा पट्टी में 57 दिन के निस्बतन सुकून के बाद इसराइल ने जंगबंदी मुआहदे की मुखालिफत करते हुए 18 मार्च से हमले दोबारा शुरू कर दिए हैं। इसराइली चीफ ऑफ स्टाफ अयाल ज़मी ने सियासी सतह से फ़लस्तीनी पट्टी में फ़ौजी ऑपरेशन में तोसी की मंजूरी देने की सिफारिश की है। उन्होंने कहा, गजा में फ़ौजी ऑपरेशन को वसअत देना दरअसल गमालियों की आज़ादी का बायस बनेगा। इसराइली फ़ौज ने ऐलान किया है कि उसकी एक टीम जिसने लेबनान में ऑपरेशन किया वो गजा में मुमकिन कार्रवाई की तैयारी कर रही है।
اسلامی عرب اسلامی وزارتی کمیٹی کا اجلاس اتوار کو قاہرہ میں ہوا، جس میں غزہ کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں یورپی یونین میں خارجہ امور اور سیکورٹی پالیسی کے اعلیٰ نمائندے، یورپی کمیشن کی نائب صدر کایا کلالاس نے بھی شرکت کی۔ مقبوضہ فلسطین کی صورتحال پر تبادلہ خیال، غزہ میں جنگ بندی کے خاتمے اور اسرائیل کے حالیہ فضائی حملوں میں بڑی تعداد میں شہریوں کی شہادتوں پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ اجلاس میں جنگ بندی کی بحالی، شہریوں اور انفراسٹرکچر پر حملوں کی شدید مذمت کی گئی۔ یورپی یونین کی پالیسی چیف کاجا کیلس نے قاہرہ میں اپنے مختصر سے قیام کے دوران کہا، اسرائیل اور فلسطین معاہدے کی بحالی کے لیے متحرک ہوں۔ اس سے پہلے ضروری ہے کہ غزہ میں ہلاکتوں کا سلسلہ روکا جائے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان مذاکرات کے بعد جنگ بندی طے پائی تھی، تاہم اس کو اگلے مرحلے میں لے جانے کی بات چیت ابھی ہونا تھی۔ تاہم اس سے قبل اسرائیل نے غزہ پر فضائی حملوں کا سلسلہ پھر سے شروع کر دیا تھا، جبکہ زمینی آپریشنز بھی کیے جا رہے ہیں، جو کہ قابل مذمت ہے۔ کینیڈا کے نومنتخب وزیر اعظم مارک کارنی نے ملک میں قبل از وقت انتخابات کا اعلان کر دیا۔ کینیڈا کے نئے وزیر اعظم نے 28 اپریل کو ملک میں انتخابات کا اعلان کر دیا تاکہ اپنی حکومت کو مضبوط مینڈیٹ فراہم کیا جا سکے۔ وزیر اعظم مارک کارنی نے کہا، میں نے گورنر جنرل سے درخواست کی ہے کہ پارلیمنٹ کو تحلیل کریں اور 28 اپریل کے انتخابات کا اعلان کریں۔ The most significant crisis of our lifetimes because of President Trump's unjustified trade actions and his threats to our sovereignty. امریکہ کی جانب سے فلسطین اور ایران کی حمایت کا الزام لگا کر ناپسندیدہ شخصیت قرار دے کر ملک سے نکالے گئے جنوبی افریقی سفیر کا وطن پہنچنے پر والہانہ استقبال کیا گیا۔ امریکہ میں تعینات سابق جنوبی افریقی سفیر ابراہیم رسول اپنی اہلیہ کے ہمراہ کیپ ٹاؤن ایئرپورٹ پہنچے تو عوام کی بڑی تعداد ان کے استقبال کے لیے موجود تھی۔ عوام اس قدر جمع ہو گئی تھی کہ انہیں باہر جانے کے لیے پولیس کی مدد لینی پڑی۔ امریکی حکام نے کہا ہے کہ ریاست ورجینیا کے مشرقی ضلع کی سابق امریکی اٹارنی جیسیکا ایبر سینیچر کو اپنے گھر میں مردہ پائی گئی۔ 43 سالہ جیسیکا، جنہوں نے امریکی صدر ٹرمپ کے جنوری میں عہدہ سنبھالنے کے بعد استعفیٰ دے دیا تھا، ورجینیا کے شہر الیگزینڈریا میں اپنے گھر میں مردہ حالت میں پائی گئی۔ پولیس نے اپنے بیان میں کہا، ان کی موت کے حوالے سے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ اتوار کی شام استنبول میں میئر اکرم امام اوگلو کو جیل منتقل کیے جانے کے بعد بڑے پیمانے پر مظاہرے دیکھنے میں آئے۔ ان دوران سیکورٹی فورسز اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں بھی ہو گئی۔ مظاہرے اس وقت شدت اختیار کر گئے جب اتوار کے روز ڈیوٹی پر موجود فوجداری مجسٹریٹ عدالت نے بلدیہ کے خلاف حکام کی جانب سے بدعنوانی کی تحقیقات کے حصے کے طور پر استنبول کے میئر کے ساتھ 18 مشتبہ افراد کو بھی قید کرنے کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد ترک حکومت نے اکرم امام اوگلو کی ڈیوٹی معطل کر کے انہیں جیل میں ڈال دیا ہے۔ انہیں متعدد دیگر ملزموں کے ساتھ مرمرہ جیل میں منتقل کیا گیا ہے۔ استنبول کے مغرب میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ ان کا تعلق دراصل اپوزیشن ریپبلکن پیپلز پارٹی سے ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس میں جاری خالصتان ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ کا سلسلہ اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ پنجاب کو خالصتان بنانے کے مقصد کے تحت کی جانے والی اس ووٹنگ میں 35,000 سے زائد سکھوں نے حصہ لیا۔ ووٹنگ کے اختتام پر سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتونت سنگھ پنو نے اپنے خطاب میں اگلا خالصتان ریفرنڈم 17 اگست کو واشنگٹن ڈی سی میں کرانے کا اعلان کیا۔ گرپتونت سنگھ پنو نے ریفرنڈم کے انعقاد کی اجازت دینے پر ٹرمپ انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ آخر میں لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ ریاض میں یوکرین بحران کے حل کے لیے امریکہ اور روس کے وفود کے درمیان مذاکرات کا آغاز۔ یوکرین میں جنگ بندی کی جانب بڑھنا ہے بات چیت کا مقصد۔ صہیونی فوج نے غزہ کے ناصر اسپتال میں کیا حملہ۔ حماس پولیٹیکل بیورو کے رکن اسماعیل سمیت 5 افراد شہید۔ 50,000 سے زیادہ افراد کی شہادتوں کا بنا اسرائیل ذمہ دار۔ اسرائیلی چیف آف اسٹاف کی غزہ میں آپریشن کو وسعت دینے کی سفارش۔ کہا، فوجی آپریشن کو وسعت دینا غمالیوں کی آزادی کا باعث بنے گا۔ کینیڈا کے نومنتخب وزیر اعظم نے ملک میں قبل از وقت انتخابات کا کیا اعلان۔ 28 اپریل کو ہوں گے ملک میں الیکشنز۔ ترکیہ کی عدالت نے میئر استنبول کو جیل بھیج دیا۔ وزارت داخلہ نے عہدے سے بھی ہٹا دیا۔ امام اوگلو کو جیل منتقل کیے جانے کے بعد استنبول میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ اور کیلیفورنیا میں خالصتان ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ، 35,000 سکھوں نے لیا حصہ۔ گرپتونت سنگھ پنو نے ریفرنڈم کے انعقاد کی اجازت دینے پر ٹرمپ انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔
اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ کا سلسلہ اب یہیں اختتام کو پہنچتا ہے. پوری ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی. اللہ حافظ.